बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज के 15 साल मुकम्मल होने पर हज 2026 का कैटेगरी ए का सुपर बम्पर ऑफर। 14 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,50,000 रुपए में, 18 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,90,000 रुपए में। हरम शरीफ से बिल्कुल 0 मीटर डिस्टेंस, मक्का में 4 स्टार, मदीना में 3 स्टार होटल्स में ख़याम और जमरात से सिर्फ 900 मीटर के फासले पर। मीना और अराफात में VIP लग्जरी टेंट्स। डायरेक्ट सऊदी एयरलाइन 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाना और लग्जरी बसेस के जरिए ज़ियारतें। ये ऑफर महदूद मुद्दत तक के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मंजूर शुदा। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज, नामपल्ली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं, बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। ईरान में अमन बहाल। पुलिस चीफ ने कहा दर्जनों फसाद लीडर्स को गिरफ्तार किया गया। अवाम के ताउन से हिफाजती दस्तों को कामयाबी मिली। बदअमनी के लिए अमेरिका और इसराइल ने एजेंट्स को उतारा। हूसी लीडर अब्दुल मलिक का खिताब, कहा अरब मुल्कों में खिदमत के लिए दौड़ लगी है। ईरान के मामले में फौजी हल के बजाय सिफारतकारी को अहमियत देंगे। ट्रंप के नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ का बयान। सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका पर कई मुल्कों ने की तनकीद। शदीद बमबारी के साथ गाजा जंग बंदी का दूसरा मरहला शुरू। 24 घंटों में 16 जाम बहक। ये कैसा सीज फायर है? अहमद अशरा बर्लिन का दौरा करेंगे। जर्मन क़यादत के साथ सीरियन रेफ्यूजीज के मसले पर बात होगी। वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर मारिया मचाडो ने अमन का नोबेल इनाम ट्रंप को तोहफे में दे दिया। महाराष्ट्र बलदी इलेक्शंस में बीजेपी छा गई। BMC में भी खिला कांवल। ठाकरे भाइयों को धक्का। महाराष्ट्र में मजलिस ने असर बढ़ाया। औरंगाबाद में बीजेपी के बाद दूसरा मकाम। BMC में भी खाता खोला। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ईरान की। ईरानी पुलिस के चीफ ने कहा है कि पूरे मुल्क में अमन बहाल हो गया है, जहां पिछले कुछ दिनों से बैरूनी मुल्कों की ताईद रखने वाले फसादियों ने लूटमार मचाई थी। पुलिस चीफ ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ अवाम के ताउन की वजह से दहशतगर्दी के ताबूत में आखिरी कील ठोंका गया। करेंसी की कदर में गिरावट और मौसमी मसाइल पर पिछले दिनों ये एहतजाज शुरू हुआ था, जिसके दौरान झड़पें भी हुई थीं। बैरूनी तंजीमों के मुताबिक इन झड़पों में 2400 से ज्यादा लोग हलाक हुए। बास तंजीमों ने तो 12,000 हलाकतों का भी दावा किया है। ब्रिगेडियर जनरल अहमद रजा अरदान ने कहा कि अवाम के ताउन की वजह से हिफाजती दस्तों को बड़ी कामयाबी मिली। वो पीर को हुकूमत की ताईद में मुजाहरों का हवाला दे रहे थे और उन्होंने कहा कि पिछले 2 दिनों में कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। ईरान के अलग अलग मकामात पर फसादियों के लीडर्स को गिरफ्तार किया गया है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि किरमान शाह और किरमान सूबों में कई सरगनों को गिरफ्तार किया गया जो हालिया बदअमनी में शामिल थे।
یمن کی انصاراللہ تحریک کے لیڈر نے کہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران میں بدامنی پھیلانے کے لیے اپنے ایجنٹس کو اتارا جنہوں نے مسجدوں کو آگ لگائی اور سپاہیوں کو ہلاک کیا، لیکن ایرانی قوم نے پورے ملک میں بڑے پیمانے پر ریلیاں نکالتے ہوئے ان کی سازشوں کو ناکام بنایا۔ سید عبد الملک بدر الدین الحوثی نے انصاراللہ تحریک کے بانی سید حسین بدر الدین کی برسی کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور مغربی ملکوں نے ہماری سرزمین میں دخل اندازیوں کے لیے عرب اور اسلامی زمین کے دل میں اسرائیل کو قائم کیا۔ انصاراللہ لیڈر نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ عرب دنیا کے بعض ملک اور بعض طاقتوں کے بیچ اس بارے میں دوڑ لگی ہوئی ہے کہ کون امریکہ کی زیادہ خدمت کر سکتا ہے اور ان کی سازشوں میں مدد کر سکتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ دشمن قرآن اور امت کا رشتہ توڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امت کو امریکہ، اسرائیل اور برطانیہ جیسی طاقتوں کا سامنا ہے جو ہمارے وسائل لوٹنا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ ٹرمپ حکومت نے ایران کے معاملے میں فوجی حل کے بجائے سفارتی حل کو ترجیح دی ہے۔ فلوریڈا میں اسرائیلی امریکن کونسل کانفرنس کے موقع پر بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ ایک دن پہلے صدر ٹرمپ نے خود کہا تھا کہ انہیں بتایا گیا ہے کہ ایران میں ہلاکتیں رک گئی ہیں اور پھانسیوں کا بھی منصوبہ نہیں ہے۔ ٹرمپ کے نمائندے نے کہا کہ ایران کے ساتھ سفارتی بات چیت نیوکلیئر افزودگی، میزائلز اور اس کے پراکسیز کے بارے میں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ایران ان مسائل پر سمجھوتہ کر سکتا ہے کیونکہ ایران کی معیشت بہت بری صورتحال سے دوچار ہے۔ اس سوال پر کہ کیا وہ ایرانی عوام کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں جو حکومت کو ختم کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ بہت زیادہ حوصلہ مند ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اس سے پہلے ٹرمپ نے دھمکی دی تھی کہ اگر ایرانی حکومت احتجاجیوں کو ہلاک کرتی ہے تو ان کے خلاف فوجی کارروائی کی جائے گی، لیکن اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایران پر حملے کا خطرہ ٹل گیا ہے۔ اس دوران UN سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی جس میں کئی ملکوں نے ایران کے تعلق سے امریکہ کے جارحانہ رویے کی مذمت کی۔ سیکیورٹی کونسل میں خطاب کرتے ہوئے ایران کے نمائندے نے کہا کہ اگر ایران کے خلاف جارحیت کی جائے گی تو ایران منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ ایران میں رہنے والے انڈین اسٹوڈنٹس نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ وہ سب محفوظ ہیں۔ سرپرستوں سے انہوں نے کہا کہ وہ پریشان نہ ہوں اور جیسے ہی انٹرنیٹ اور فون کی سروسز بحال ہوگی ان سے رابطہ کیا جائے گا۔ اس دوران انڈین گورنمنٹ ایران میں پھنسے ہوئے لوگوں کو واپس لانے کے لیے ایک منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم بنجامن نیتنیاہو اور رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین نے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ کرملن نے بتایا کہ انہوں نے ایران کے معاملے پر خیالات کا تبادلہ کیا۔ جارکتا انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو پہلے بات کرتے ہیں غازہ کی۔ اسرائیلی فوج نے غازہ میں شدید بمباری کرتے ہوئے جنگ بندی سمجھوتے کا دوسرا مرحلہ شروع کیا۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں غازہ میں 16 فلسطینی جاں بحق ہوئے۔ غازہ پٹی میں نصیرات ریفیوجی کیمپ پر ایک حملے میں القدس بریگیڈ کے ایک سینئر کمانڈر اشرف الخطی اپنی بیگم اور بچوں کے ساتھ جاں بحق ہوئے۔ ان حملوں میں بعض دوسرے لوگ بھی زخمی ہوئے۔ دیر البلح میں الحولی خاندان کے گھر پر حملے میں 5 فلسطینی شہید ہوئے۔ ان میں القسام بریگیڈ کے کمانڈر محمد الحولی شامل ہے۔ اس علاقے میں الجارہ خاندان کے گھر پر بھی حملہ کیا گیا۔ غازہ سٹی میں جمعے کی صبح 3 فلسطینی ایک چیک پوائنٹ پر حملے میں جاں بحق ہوئے۔ جبالیہ کے قریب 6 سیویلین زخمی ہوئے۔ خان یونس میں ایک فلسطینی خاتون ہیلی کاپٹر کے ذریعے کی گئی فائرنگ میں جاں بحق ہوئی۔ بعض دوسرے مقامات سے بھی حملوں کی خبریں ملی ہیں۔ 11 اکتوبر 2025 کو جنگ بندی سمجھوتے پر عمل شروع ہونے کے بعد سے اسرائیلی حملے میں 451 فلسطینی جاں بحق ہوئے تھے اور 1251 زخمی ہوئے تھے۔ ایک دن پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نمائندے اسٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ غازہ جنگ بندی کا دوسرا مرحلہ شروع ہو گیا ہے، لیکن یہ کیسا مرحلہ ہے، کیسی جنگ بندی ہے کہ اتنے زیادہ لوگ سمجھوتے کے باوجود مارے جا رہے ہیں اور اسرائیل مسلسل جنگ بندی سمجھوتے کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ وٹکاف نے یہ بھی کہا تھا کہ فلسطین کے انتظامات چلانے کے لیے کمیٹی بنانے سے جو ایک ایکسپرٹ کمیٹی ہوگی اتفاق ہو گیا ہے۔ قطر اور دوسرے مصالحت کار جیسے کہ ایجپٹ نے بھی اس اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ حماس نے بھی اس کی تائید کی ہے۔ ساؤتھ لبنان میں اسرائیل کے حملوں میں 2 سیویلینز جاں بحق ہو گئے۔ لبنان کی وزارت صحت نے بتایا کہ الگ الگ حملوں میں یہ 2 سیویلینز جاں بحق ہوئے۔ نومبر 2024 میں جنگ بندی سمجھوتے کے بعد سے اسرائیل وقفے سے ایسے حملے کر رہا ہے اور اب تک ہزاروں خلاف ورزیاں کر چکا ہے اور ان حملوں میں سینکڑوں سیویلینز جاں بحق ہوئے یا زخمی ہوئے ہیں۔ یمن کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ سعودی عرب کی تائید رکھنے والی صدارت
صدارتی کونسل نے یہ بات بتائی. وزیر اعظم سلیم صالح بن بریج نے صدارتی کونسل کے چیئرمین رشاد العالمی سے ملاقات کی اور اپنا استعفیٰ پیش کیا. حالیہ عرصے میں یمن میں سعودی عرب اور UAE کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے اور ان کے مفادات الگ الگ ہو گئے. حالانکہ دونوں نے مل کر یمن میں حوثیوں کو شکست دینے کا بیڑا اٹھایا تھا اور 2015 میں حملے شروع کیے تھے، لیکن اب صورتحال بدل چکی ہے. سعودی عرب نے یمن کی حکومت کے لیے، جسے عالمی سطح پر تسلیم کیا جاتا ہے، مالی مدد کا اعلان کیا ہے. سیریا کے صدر احمد الشرا منگل کو برلن جرمنی کا دورہ کریں گے. وہ جرمن صدر کے ساتھ کئی مسائل، خاص طور پر سیرین ریفیوجیز کے بارے میں بات چیت کریں گے. اب تک جرمن چانسلر کے ساتھ ان کی ملاقات طے نہیں ہوئی ہے. جرمنی میں کئی سیرین ریفیوجیز رہتے ہیں. اس سال امن کا نوبل انعام حاصل کرنے والی وینیزویلا کی اپوزیشن لیڈر ماریا کورینا مچاڈو نے وائٹ ہاؤس پہنچتے ہوئے اپنا نوبل امن انعام صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو تحفے میں دے دیا. حال ہی میں نوبل انعام کمیٹی نے اعلان کیا تھا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتی. مچاڈو وینیزویلا کے صدر نکولاس مدورو کے اغوا کے بعد ملک کی لیڈرشپ کی دعوے دار ہیں. فی الحال نائب صدر ڈلسی روڈرگز کارگزار صدر کی حیثیت سے کام کر رہی ہیں. ٹرمپ نے اس سوال پر کوئی ٹھوس جواب نہیں دیا کہ کیا وہ ایران میں پہلوی کو ایک متبادل لیڈر کے طور پر قبول کریں گے. وزیر کامرس اینڈ انڈسٹری پیوش گوئل نے کہا کہ انڈیا اور 27 رکنی یورپی یونین کے درمیان فری ٹریڈ ایگریمنٹ تمام سمجھوتوں کی ماں ہوگی. انہوں نے کہا کہ یہ سمجھوتا بہت جلد ہوگا اور دونوں کے لیے فائدہ مند ہوگا. انڈیا میں امریکہ کے سفیر نے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے. عہدہ سنبھالنے کے بعد ممبئی کا پہلا دورہ کرتے ہوئے سرجیو گور نے یہ بات کہی. ممبئی میں امریکن کونسلیٹ میں خطاب کے بعد گور نے ایکس پر لکھا کہ انہیں ممبئی میں کام شروع کرتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ہماری ڈیڈیکیٹڈ ٹیم بہت محنت کرتی ہے اور انڈیا امریکہ پارٹنرشپ کو مضبوط بنانے کے لیے کام کر رہی ہے. مہاراشٹر کے بلدی الیکشنز میں بی جے پی اور شنڈے شیو سینا کا مہایوتی اتحاد چھا گیا. ملک کی سب سے امیر بلدیہ BMC پر بھی بی جے پی اتحاد نے غیر معمولی کامیابی حاصل کی. چیف منسٹر دیویندر فڈنویس نے اس کامیابی پر خوشی کا اظہار کیا. یہ نتیجے ادھو ٹھاکرے اور راج ٹھاکرے کے لیے ایک دھکا ہے جنہوں نے 2 دہوں بعد اتحاد کیا تھا. BMC پر پچھلے 30 سال سے ادھو ٹھاکرے کی شیو سینا کا کنٹرول تھا جو اب ختم ہو گیا ہے. مہاراشٹر کی 29 بلدیات کے لیے ایک دن پہلے یعنی 15 جنوری کو ووٹ ڈالے گئے تھے. مہاراشٹر بلدیات کے جملہ 2869 وارڈز میں سے آخری خبریں ملنے تک 2614 وارڈز کے نتیجے سامنے آ گئے. بی جے پی نے 1318 وارڈز کے ساتھ دوسری تمام پارٹیوں کو کافی پیچھے چھوڑ دیا. شنڈے شیو سینا نے 364 کے ساتھ دوسرا اور کانگریس نے 280 کے ساتھ تیسرا مقام حاصل کیا. شیو سینا UBT نے 160 وارڈز کے ساتھ اور اجیت پوار کی NCP نے 128 وارڈز کے ساتھ کامیابی حاصل کی. آخری خبریں ملنے تک مجلس اتحاد المسلمین نے بھی 86 وارڈز جیت لیے تھے اور بعض وارڈز پر وہ آگے چل رہی تھی. اس طرح مجلس شرد پوار کی NCP SP اور راج ٹھاکرے کی MNS سے بھی آگے ہے. NCP SP شرد پوار کو 29 اور MNS کو 17 سیٹیں حاصل ہوئیں. VBA اتحاد نے 14 سیٹیں حاصل کی. اس طرح مہاراشٹر کے بلدی الیکشنز میں مجلس نے سمبھاجی راؤ نگر یعنی اورنگ آباد سے لے کر ممبئی تک اپنے قدم مضبوط کیے. مجلس نے BMC میں بھی اپنا کھاتہ کھولا. BMC کے وارڈ نمبر 134 پر ماجبین خان نے کامیابی حاصل کی. سمبھاجی راؤ نگر یعنی اورنگ آباد میں مجلس BJP کے بعد دوسری بڑی پارٹی رہی. 115 وارڈ میں سے BJP نے 58 اور مجلس نے 33 پر کامیابی حاصل کی. مالیگاؤں میں مجلس آخری خبریں ملنے تک 20 وارڈز کے ساتھ سب سے آگے تھی. ناندیڑ وگالا میں مجلس دوسرے نمبر پر رہی جہاں BJP سب سے آگے ہے. دھولیا میں بھی مجلس BJP کے بعد دوسرے نمبر پر ہے. صدر مجلس اسد الدین اویسی نے مہاراشٹر کے نتیجوں پر ریاکشن دیتے ہوئے مجلس کے متاثر کن مظاہرے پر ووٹرز کو مبارکباد دی اور شکریہ ادا کیا. مہاراشٹر مجلس اتحاد المسلمین کے صدر امتیاز جلیل نے بھی نتیجوں پر خوشی کا اظہار کیا. اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری سب کی دعاؤں کو قبول کیے. ہمارے پارٹی کے صدر جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، اکبر الدین اویسی صاحب، مجلس کے تمام ذمہ داران اور اس شہر کی وہ عوام جس نے پچھلے 10-12 سالوں سے مجلس کا بھرپور ساتھ دیا ہے اور انہی کی دعاؤں، انہی کی طاقتوں کی وجہ سے آج الحمدللہ یہاں پر ہم 30 سے زیادہ سیٹیں حاصل کر چکے ہیں اور انشاءاللہ ہمارا آنکڑا جو ہے وہ ہم 33 سیٹیں ہم جیت رہے ہیں. یعنی کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے بعد اگر کوئی دوسرا پکش یہاں پر
सबसे मजबूत साबित हुआ है तो वह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन साबित हुआ है। और हमें खुशी है, हम आवाम का तहे दिल से सर झुकाकर उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि वो लोगों ने एक मरतबा फिर मजलिस के ऊपर भरोसा जताया और ऐसे ऐसे आम लोगों को जो हमने टिकट दिया वो लोग आज मजलिस के टिकट के ऊपर चुन के आए हैं। हम उन्हें भी मुबारकबाद देते हैं और उम्मीद करते हैं कि औरंगाबाद शहर के विकास के लिए हम कटिबद्ध रहेंगे, हम पूरी कोशिश करेंगे इस शहर के अंदर अच्छा विकास हो और भारतीय जनता पार्टी जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के आई है वो शहर के लिए अगर कुछ अच्छे फैसले लेती है तो हम उनका साथ देंगे और अगर नहीं लेती है तो हम एक विरोधी पक्ष का जो रोल होना चाहिए वो बखूबी अच्छी तरीके से निभाएंगे। देखिए एक बहुत बड़ा तमाचा ये कह लीजिएगा जूता मारी है उन तमाम सियासी पार्टियों को जिन्होंने अपने रिश्तेदारों को अपने घर वालों को टिकट दिया। अगर संजय सिरसाट अपने बेटे और बेटी के लिए करोड़ों रुपया खर्च नहीं करता तो शायद उनका बेटा और बेटी भी घर पर बैठते, लेकिन तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं ने अपने बेटे को, अपने भाई को, अपने बाप को, अपने बीवी को, अपने बेटी को, हर एक को टिकट दिया। नतीजा क्या हुआ कि लोगों ने एक पैगाम दिया है कि हम सिर्फ गोटियां खेलने के लिए नहीं है, हम सिर्फ है तो चद्दर बिछाने के लिए, शतरंजियां बिछाने के लिए नहीं है, हम भी पार्टी के मजबूत लोग हैं, हमें भी टिकट मिलना चाहिए करके। एमआईएम एक वाहिद पार्टी थी जिसने ना किसी घर वाले को ना किसी रिश्तेदार को दिया। हमने आम लोगों में से लोगों को उठाकर और जो पार्टी के बारे में हमारे ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि एमआईएम जातिवादी पार्टी है, आज कितनी सारी हिंदू महिलाओं को हमने चुना कर लाया है, एसटी समाज की महिलाओं को हमने चुना कर लाया है, दलित समाज के हमारे कितने सारे भाई और बहनों को हम लोगों ने चुना कर लेके आया है। तो ये एक औरंगाबाद शहर की जीत है, हम ये समझते हैं। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज के 15 साल मुकम्मल होने पर हज 2026 का कैटेगरी ए का सुपर बम्पर ऑफर, 14 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,50,000 रुपए में, 18 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,90,000 रुपए में। हरम शरीफ से बिल्कुल 0 मीटर डिस्टेंस, मक्का में 4 स्टार, मदीना में 3 स्टार होटल्स में क़याम और जमरात से सिर्फ 900 मीटर के फासले पर, मीना और अराफात में VIP लग्जरी टेंट्स, डायरेक्ट सऊदी एयरलाइन 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाना और लग्जरी बसेस के जरिए ज़ियारतें। ये ऑफर महदूद मुद्दत तक के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मंजूर शुदा। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज, नामपल्ली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी, गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। ईरान में अमन बहाल, पुलिस चीफ ने कहा दर्जनों फसाद लीडर्स को गिरफ्तार किया गया, अवाम के ताउन से हिफाजती दस्तों को कामयाबी मिली। बदअमनी के लिए अमेरिका और इसराइल ने एजेंट्स को उतारा, हूसी लीडर अब्दुल मलिक का खिताब, कहा अरब मुल्कों में खिदमत के लिए दौड़ लगी है। ईरान के मामले में फौजी हल के बजाय सिफारतकारी को अहमियत देंगे, ट्रंप के नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ का बयान, सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका पर कई मुल्कों ने की तनकीद। शदीद बमबारी के साथ गाजा जंग बंदी का दूसरा मरहला शुरू, 24 घंटों में 16 जाम बहक, ये कैसा सीज फायर है। अहमद अल-शरा बर्लिन का दौरा करेंगे, जर्मन क़यादत के साथ सीरियन रेफ्यूजीज के मसले पर बात होगी। वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर मारिया मचाडो ने अमन का नोबेल इनाम ट्रंप को तोहफे में दे दिया।
महाराष्ट्र बलदी इलेक्शंस में बीजेपी छा गई, बीएमसी में भी खिला कांवल, ठाकरे भाइयों को धक्का। महाराष्ट्र में मजलिस ने असर बढ़ाया, औरंगाबाद में बीजेपी के बाद दूसरा मकाम, बीएमसी में भी खाता खोला। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।